نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. اللہ کہتے ہیں ارے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ حاجیوں کو پانی پلانا اور مسجد حرام کو آباد کرنا یہ عمل ان لوگوں کے طرح ہو سکتا ہے جو کہ اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں؟ لا یستوون عند اللہ، نہیں، یہ دونوں کے دونوں عمل اللہ کی راہ میں اللہ کے نزدیک برابر نہیں ہو سکتے، اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا. میرے عزیزو، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا، اسلام سے پہلے بھی مشرکین مکہ مسجد حرام کی صفائی کا خیال رکھتے تھے، اس میں روشنی کا بھی انتظام کرتے، چراغ جلاتے، خوشبو کا اہتمام کرتے. اس کے علاوہ بھی جب حج کا موسم آتا، حج کے موسم میں آنے والے مہمانوں کی ضیافت کا اہتمام کرتے تھے. حاجیوں کو پانی پلانا بہت بڑی عبادت سمجھتے تھے، حتیٰ کہ آج بھی مکہ اور مدینے والے یعنی حرمین شریفین کے لوگ حاجیوں کی ضیافت کو بہت بڑی عبادت تصور کرتے ہیں. حتیٰ کہ خود جو امیر مکہ ہیں، جو حرمین شریفین کے امیر ہیں، جو وہاں کے شیوخ ہیں، وہ بھی حاجیوں کے لیے بڑی آسانیاں مہیا کرتے ہیں تاکہ یہ ہمارے مہمان ہیں، ان کو کسی طرح کی کوئی کلفت نہ ہو، کوئی تکلیف نہ ہو. اپنی ہمت سے بڑھ کر وہ مہمانوں کے لیے ضیافت کا، سہولتوں کا، آسانیوں کا معاملہ کرتے ہیں. تو یہ اسی زمانے سے میرے عزیزو طریقہ چلتا آ رہا ہے. اسلام سے پہلے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کے چچا ہیں، ان کی ذمہ داری تھی کہ حج کے موسم میں مکہ مکرمہ آنے کے لیے 16 راستے تھے، وہ 16 کے 16 راستوں پر لوگوں کو بٹھا دیتے پانی کی سبیلیں لگا کر کہ بھائی جو حاجی یہاں سے آنے جانے والے ہیں ان کو پانی پلاؤ، اور پھر کچھ لوگ متعین تھے جو ان میں پانی لا لا کر بھرتے تھے. پانی پینے کے لیے کٹورے بھی رہتے تھے، ٹھنڈا پانی. پانی کی اگرچہ اس دور کے اندر بڑی قلت تھی، لیکن اس کے باوجود بھی 12 راستوں پر پانی پلانے کا انتظام کیا جاتا تھا. تو اس خدمت کو وہ بہت بڑی عبادت تصور کرتے تھے، اور واقعتاً بہت بڑی عبادت تھی، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن اللہ کہتے ہیں ارے شرک کی حالت میں تم یہ اتنے بڑے نیکی کے کام کر رہے ہو، لیکن فائدہ پھر بھی کچھ نہیں. شرک کی حالت میں کریں گے تو کوئی فائدہ نہیں، زیادہ سے زیادہ اتنا فائدہ کہ تمہاری اس خدمت کا صلہ اور بدلہ اللہ تمہیں دنیا میں عطا فرما دے گا، لیکن آخرت کے اعتبار سے اتنی بڑی نیکی کا کوئی فائدہ تمہیں نہیں ملے گا. ہاں، اور اگر ایمان قبول کر لیں گے، ایمان کی حالت میں یہ خدمت تو بہت بڑی خدمت. ایمان کی حالت میں میرا رب کہتا ہے انسان تو انسان، ایک کتے کو پانی پلا دو گے میں تمہاری مغفرت کر دوں گا. ایمان کی حالت میں ایک بلی کو پانی پلا دو گے میں تمہاری مغفرت کر دوں گا. ایمان کی حالت میں بے زبان جانور پر بھی رحم کھاؤ گے میں تم پر رحم کھا کر تمہاری مغفرت کر دوں گا. اللہ اکبر، کیا شان ہے، کیا شان ہے ایمان کی، اور کیا طاقت ہے میرے عزیز و ایمان کی، اور کتنا محبوب ہے اللہ کو ایمان. دیکھو، ایمان سے ہٹ کر شرک کی حالت میں، کفر کی حالت میں کتنی بڑی خدمت ہے حاجیوں کو پانی پلانا، کھانا کھلانا، ننگوں کو کپڑا پہنانا، بھوکوں کو، پیاسوں کو پانی پلانا، بھوکوں کے لیے کھانے کا انتظام کرنا، کتنی بڑی خدمت. لیکن اللہ کہتے ہیں ارے کفر کی حالت میں ہے، شرک کی حالت میں ہے، دنیا میں تو تمہیں صلہ مل جائے گا لیکن آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. اور ایمان قبول کر لیا تو یہ تو بہت بڑی خدمت ہے، حاجیوں کی ضیافت، مہمان نوازی، مہمانوں کا اکرام، اعزاز، احترام، اور اللہ کے گھروں میں روشنی کا انتظام، انصرام،
اور اسی طرح پاکی صفائی کا اہتمام، یہ تو بہت بڑی خدمت۔ میرا رب کہتا ہے، ارے ایمان کی حالت میں ایک مکھی پر تم رحم کھاؤ گے میں تمہاری مغفرت کر دوں گا، ایمان کی حالت میں ایک کتے کو پانی پلا دو گے میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ یہ ہے میرے عزیز و ایمان کی شان اور ایمان کی جان اور اللہ کی نظر میں ایمان کی طاقت۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ کہتے ہیں، ارے مشرکین مکہ، ٹھیک ہے تم پانی پلاتے ہو حاجیوں کو، مسجد حرام کی آبادی کی فکر کرتے ہو، لیکن یہ تمہارے عمل ایمان والوں کے عمل کے برابر نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ جو کام کرتے ہیں وہ ایمان کی حالت میں کرتے ہیں اور تم شرک کی حالت میں کرتے ہو، اس لیے تم دونوں کے یہ دونوں عمل برابر نہیں ہو سکتے۔ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اور آگے میرے عزیز و اللہ فرماتے ہیں، الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ بأموالہم وأنفسہم اعظم درجۃ عند اللہ وأولئک ہم الفائزون۔ اللہ کہتے ہیں، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے اور اپنی جانوں سے، دیکھو وہی بات آ گئی کہ جہاد میرے عزیزو صرف تلوار سے نہیں ہوتا، جہاد مال سے بھی ہوتا ہے۔ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا دین اسلام کی اشاعت کے لیے، یہ بھی جہاد ہے، لیکن یہ جہاد بالمال ہے۔ اپنے آپ کو گناہوں سے روکنا، منکرات سے روکنا، یہ بھی جہاد ہے، لیکن یہ جہاد بالنفس ہے۔ اللہ کہتے ہیں، اور وہ لوگ جو جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنے مالوں سے، اپنی جانوں سے، اعظم درجۃ عند اللہ، یہ بڑے درجے کے لوگ ہیں اللہ کے نزدیک، وأولئک ہم الفائزون، اور یہی لوگ کامیاب لوگ ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ایمان کی حالت میں سارے کام کر رہے ہیں۔ ایمان نہ ہو تو پھر ہجرت بھی بیکار، پھر جہاد بالنفس بھی بیکار، پھر جہاد بالمال بھی بیکار، پھر دنیا میں تو ان کا فائدہ ہے لیکن آخرت کے اعتبار سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ایمان کی بنیاد پر ہی میرے عزیز و اللہ کے یہاں دراصل فیصلے ہوتے ہیں۔ اور آگے اللہ فرماتے ہیں، یبشرہم ربہم برحمت منہ ورضوان وجنات لہم وجنات لہم فیہا نعیم مقیم۔ اللہ کہتے ہیں، ان کا رب ان لوگوں کو بشارت سناتا ہے اپنی طرف سے رحمت کی اور اپنی خوشنودی کی اور ایسے باغات کی جن کے اندر نعمتیں ہوں گی، ہمیشہ ہمیش کی نعمتیں۔ اللہ کہتے ہیں، یہ جو لوگ ایمان کی حالت میں نیک کام کرتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، حاجیوں کی ضیافت کا اہتمام کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، انسانیت کے ناطے بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، پیاسوں کو پانی پلاتے ہیں، ننگوں کو کپڑا پہناتے ہیں، پڑوسیوں کا بھی اعزاز و اکرام کرتے ہیں، ان کی بھی ان کے ساتھ ہمدردی اور غمخاری کا سلوک کرتے ہیں، بیماروں کی عیادت کرتے ہیں، یہ جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں، اللہ کہتے ہیں اگر یہ سارے ایمان کی حالت میں ہوں گے، اللہ ان کو بشارت دیتا ہے۔ بشارت دیتا ہے کس بات کی؟ نمبر ایک، رحمت کی، آخرت میں اللہ ایسے لوگوں پر رحم فرمائے گا۔ نمبر دو، اپنی خوشنودی کی، اللہ کہتا ہے میں ان سے راضی ہو جاؤں گا، ان سے ناراض نہیں ہوں گا۔ اور نمبر تین، ایسی جنت کی جو ہمیشہ ہمیش رہے گی، ہمیشہ ہمیش رہے گی، جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ یہ تین بشارتیں اللہ نے سنائی۔ اور آگے فرمایا، خالدین فیہا ابدا ان اللہ عندہ اجر عظیم۔ اللہ کہتے ہیں، ارے ایسی جنت میں ڈالوں گا جس میں ہمیشہ ہمیش رہو گے، 100 سال نہیں، 1000 سال نہیں، 1,00,000 سال نہیں، 10,00,000 سال نہیں، 1,00,000,000,000 سال نہیں، ارے ہمیشہ ہمیش، اربوں کھربوں سال رہو گے، ایسی جنتوں میں تمہیں ڈالوں گا۔ اور ایسے ہی نہیں رہو گے، جوان بن کر رہو گے، بادشاہ بن کر رہو گے، بیماری کوئی نہیں،
ٹینشن کوئی نہیں، غم کوئی نہیں، پریشانی کوئی نہیں، بڑھاپا کوئی نہیں، کمزوری کوئی نہیں، غریبی کوئی نہیں، قلت کوئی نہیں، کسی چیز کی کمی کوئی نہیں، تمام چیزیں تمہیں ملیں گی، شاہ شاہ بن کر رہو گے، بادشاہ بن کر رہو گے۔ ان اللہ عندہ اجر عظیم، اللہ کہتا ہے اللہ کے نزدیک یہی ہے سب سے بڑا اجر، یہ ہے سب سے بڑا ثواب، یہ ہے اجر عظیم۔ میرے بھائیو، یہ اجر عظیم اللہ مجھے بھی عطا فرما دے اور آپ کو بھی عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔